के साथ रसूल ने फरमाया था मेरी अहले बैत भी शामिल है, मेरी अहले बैत भी कुरान के साथ शामिल है। अब कुरान कितना वजनी है कि जितने अहले बैत वजनी है, कुरान भी मासूम है, अहले बैत भी मासूम है। कुरान को समझना है तो अहले बैत के दरवाजे पर जाना होगा, अहले बैत को समझना है तो कुरान के दरवाजे पर आना होगा, क्योंकि कुरान अहले बैत के साथ है, अहले बैत कुरान के साथ है। आप सोने के पास जाती हैं, आप सोना खरीदना चाहती हैं, छोटी सी मिसाल दुनियावी दूंगी। आप सोना खरीदने के लिए जरगर के पास, सुनार के पास जाती हैं तो क्या करती हैं? आप कहती हैं मैंने इतने तोले सोना खरीदना है, इतना मासे मैंने सोना खरीदना है। वो क्या करता है कि उसके पास एक तराजू होता है छोटा सा, उस तराजू के अंदर एक तरफ वो तोला माशा रत्ती जो रखना होता है सोना रखता है, और एक तरफ वो तराजू के पलड़े में वजन रखता है। उसकी नजर सोने पे नहीं होती, उसकी पलड़े पर उस जगह पर होती है जहां पर सुई होती है। वो देखना चाहता है उस सुई को, उस वजन को करना चाहता है, उस मयार को देखना चाहता है, तो क्या करता है? दोनों पलड़ों की तरफ नजर नहीं करता, उस सुनार की नजर उस सुई पर होती है। इसी तरीके से अगर हमने अहले बैत को समझना है तो एक तराजू में कुरान रखना होगा और एक तराजू में हमने अहले बैत को रखना होगा। जब दोनों पलड़े बराबर होंगे तो तमस्सुक में कुरान और अहले बैत होगा, तब तमस्सुक में कुरान और अहले बैत होगा। इसीलिए कहा कि जब अल्लाह के नबी जा रहे थे, गालिबन उस नबी का नाम मेरे जहन में अभी नहीं आ रहा, कहा जब दरिया को अबूर करना चाहा, कश्तीबान से कहा कि मुझे दरिया अबूर करवा दो। कहा मैं तो पैसे लेता हूँ, मैं आपको ऐसे दरिया अबूर नहीं करवाऊंगा। तो क्या किया? उस अल्लाह के नबी ने कुछ कागज पर लिखा और कहा ये ले लो, ये ले लो और मुझे दरिया पार करवा दो। उसने वो लिया और फौरन कहा कि किस तरीके से कश्ती के अंदर। अब उसने उस नबी को बिठाया और जब दरिया अबूर करवा चुका तो फिर हैरान होने लगा। कहा इनके पास पैसे नहीं थे, इसका वजन बराबर कैसे हो गया, इसका दिरहम के बराबर कैसे हो गया। जब खोल कर देखा कि उस कागज पर क्या लिखा था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कि जो अल्लाह के प्यारे नबी होते हैं, जो अल्लाह के परवरदिगार के करीब होते हैं, जो अल्लाह के मासूम नबी होते हैं, जो अहले बैत होते हैं, उनका मयार कुरान ही होता है। वो कुरान के अपने पलड़े को अगर कुरान में रखे, कुरान के साथ रखे, तो तब समझ में आता है कि अल्लाह का मासूम कैसा होता है। आज दुनिया भटक रही है, कुरान के कारी बने फिर रही है। कुरान को समझना है तो अहले बैत के दरवाजे पर आना होगा, अहले बैत को समझना होगा, क्योंकि अहले बैत कुरान के साथ है। कहा कि रसूल अकरम बरोज़े महशर 5 परचम लगे होंगे और 5 परचम ऐसे होंगे जिनके नीचे सारी दुनिया, मैं और आप सब बरोज़े महशर वहाँ इकट्ठे होंगे। कुछ लोग पहले परचम के नीचे, कुछ लोग दूसरे परचम के नीचे, कुछ लोग तीसरे परचम के नीचे, कुछ लोग चौथे परचम के नीचे, कुछ लोग 5वें परचम के नीचे होंगे। जब पहला परचम आएगा, खत्मी मर्तबत उसके पास जाएंगे और उन लोगों से पूछोगे तुम लोग कौन थे? कहेंगे हम कुरान पर अमल नहीं करते, हम मासूमीन को, अहले बैत को नहीं मानते थे। रसूल अकरम उनको उधर ही छोड़ेंगे। दूसरे परचम वालों के पास जाएंगे, उनसे पूछेंगे कि तुम लोग कौन थे, तुमने दुनिया में क्या किया? कहेंगे हम कुरान को तो मानते थे लेकिन अहले बैत को हम नहीं मानते थे। अब तीसरे परचम के पास जाएंगे, वहां पर कौन से लोग होंगे जो अहले बैत को तो मानते होंगे लेकिन कुरान को नहीं मानते होंगे। रसूल अकरम उनको भी छोड़ देंगे। चौथे परचम वालों के पास जाएंगे, वो लोग कौन होंगे कि जो हस्बुना किताब अल्लाह का नारा लगाते होंगे। अब उनके पास जाएंगे, कहेंगे हम अल्लाह की किताब पर अमल करते थे लेकिन अहले बैत को हम नहीं मानते थे। रसूल अकरम उनको भी छोड़ देंगे। 5वें परचम के करीब जाएंगे और उसके परचम के अलमबरदार हैदर कर्रार शेरे खुदा होंगे और अलम को हाथों में पकड़ा होगा और परचम को देखकर खत्मी मर्तबा कहेंगे ए अली आपके साथ कौन से लोग हैं? कहेंगे ए रसूल मेरे साथ मेरे शिया हैं जो कुरान पे भी अमल करते रहे और अहले बैत को भी मानते रहे। इन्होंने अपनी जानें कुर्बान की, इनके ऊपर बम ब्लास्ट हुआ, इनकी मातमदारी करो
ان کو بیماریوں میں مبتلا کیا گیا, ان کو شیعہ کافر کے نعرے لگائے گئے, ان کو اہل بیت سے دور کیا گیا, ان کی نیازوں پر شک کیا گیا, ان کی شام غریبوں پر شک کیا, لیکن نہ انہوں نے قرآن کو چھوڑا, نہ انہوں نے اہل بیت کو چھوڑا. اسی وقت ختمیہ مرتبت فرمائیں گے, یا علی فوراً ان شیعوں کو لے کے چلو. کہاں پر لے کے جائیں گے؟ کہاں حوض کوثر پر لے کر چلو. میں حوض کوثر پر ان کا انتظار کر رہا ہوں, اپنے شیعوں کا انتظار کر رہا ہوں. آج میں اپنے ہاتھوں سے ساقی کوثر ان کو کوثر سے سیراب کروں گا. کہا حوض کوثر ہر ایک کی قسمت میں نہیں. خوش نصیب ہے شیعہ قوم کہ جن کو ساری زندگی پرانی شیعت قومیں شیعت کی تاریخ اٹھا کر دیکھے, تاریخ تشیع اٹھا کر دیکھیے. بھری پڑی یہ شیعوں کے مظالم پر ان کے بچوں کو مارا گیا. کوئٹہ میں پچھلے سال کتنے ظلم ہوئے, کتنی جگہ مجلس عزا پر پابندیاں لگائی گئی, لیکن شیعہ رکے نہیں. کیوں؟ کیونکہ شیعوں کے اندر کہا کہ جو مٹی بچ گئی تھی اور جو اہل بیت کی بچی ہوئی مٹی ہوئی بچی سے مٹی بچی تھی, ان سے شیعوں کو خلق کیا گیا تھا. اس لیے جب محرم ہوتا ہے یہ شیعہ قوم ساری سال سوئی رہے, لیکن محرم میں بیدار ہو جاتی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر ان کی فطرت میں وہ مٹی شامل ہے جو اہل بیت کی مٹی سے بنے ہو. وہ کیسے گھروں میں بیٹھ سکتے ہیں, وہ کیسے گھروں میں بیٹھ سکتے ہیں؟ ان کو جب تک فرش عذاب پر نہ آئے ان کو سکون نہیں ملتا. صلوات پڑھ لیجئے بر محمد والے محمد. تو عزیزان گرامی, قرآن کو اگر سمجھنا ہے تو اہل بیت سے رابطہ ضروری ہے. قرآن سامت قرآن ہے اور اہل بیت مفسر قرآن ہے. اسی لیے ابن عباس جب تاریخ لکھ رہے تھے, قرآن کی تفسیر لکھ رہے تھے, کہ ایک دن امام علی علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا یا علی ذرا بسم اللہ کی تفسیر تو بیان کریے. اب بسم اللہ کی جب تفسیر بیان کرنے کا کہا گیا, علی ابن ابی طالب نے بسم اللہ کی تفسیر شروع کی. کہا ایک ستارہ نمودار کیا ہونا تھا, کہا دوسری دن بھی طلوع ہوا, تیسرا دن بھی طلوع ہوا, یہاں تک کہ کئی دن گزر گئے. ابن عباس لکھ رہے تھے اور کہا یا علی ابھی تک کیا بسم اللہ کی تعریف کمپلیٹ نہیں ہوئی, میں نے تو آپ سے سورہ الحمد کی تفسیر لکھوانی تھی. علی ابن ابی طالب کے چہرے پر جلال آیا. ابن عباس کی طرف دیکھ کر کہتے ہیں اے میرے چچا عباس, آپ ابھی بسم اللہ کی تفسیر کے لیے پریشان ہو گئے ہیں. اگر شام قیامت کا بھی ستارہ نمودار ہو جائے گا, میں علی صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر بیان کرتا رہوں گا. اب کیونکہ قرآن کو سمجھنے کے لیے اہل بیت کو سمجھنا ہے. جب ایک بسم اللہ کی تعریف علی ابن ابی طالب کرنے لگے تو کئی دن لگ جاتے ہیں, اور جب پورے قرآن کی تفسیر کریں گے تو کہاں پہنچ جائے گا. عزیزان کرامی, ان چیزوں کو سمجھیں کہ معصومین کون سی ہستیاں ہیں کہ جن کا اللہ نے قرآن میں ذکر کیا ہے. اور قرآن کو اگر سمجھنا ہے, قرآن کی تفسیر پڑھنی ہے, تو اہل بیت کے دروازے پر آنا ہوگا. اور اہل بیت کو سمجھنا ہے تو پورا قرآن اہل بیت کی اللہ نے شان میں نازل کیا تھا. کہا قرآن بعد میں نازل ہوا, اہل بیت کے گھر سے روٹیاں پہلے چلی گئی تھی, قرآن بعد میں نازل ہوا. علی نے حالت رکوع میں انگوٹھی پہلے دے دی تھی, قرآن بعد میں نازل ہوا تھا. لیکن اہل بیت نے روزے پہلے رکھ لیے تھے. تو عزیزان گرامی, پتہ یہ چلا کہ قرآن کا رشتہ ہے اہل بیت کے ساتھ, اور یہ ایسا گہرا رشتہ ہے کہ جو کبھی ختم نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ حدیث ثقلین میں رسول اکرم نے فرمایا تھا انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی و اہل بیتی, کہ قرآن کا رشتہ گہرا ہے اہل بیت کے ساتھ. اور اہل بیت کون سے ہیں؟ قرآن کی تو وضاحت کی ہے میں نے. اہل بیت کون سے ہیں؟ ایک چھوٹی سی مثال دوں گی کہ جو مائیں بہنیں حج کرنے کے لیے جاتی ہیں, جو عمرہ کرنے کے لیے جاتی ہیں, وہاں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک گھر ہے 4 کونوں والا جس کے اوپر کالا کپڑا لگا ہوا ہے.
جس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بیت اللہ، یعنی اللہ کا گھر. اور وہاں سے اگر باہر نکل جائیں وہ سارا کیا ہے؟ بیت ہے، یعنی گھر ہے. لیکن جو چادر کے نیچے ہے وہ اللہ کا گھر ہے. یعنی حرم کون سا ہے؟ کہ جو چادر کے نیچے ہے، اور جو باہر ہے وہ کیا ہے؟ بیت کے علاوہ ہے. اسی طریقے سے رسول اکرم نے سمجھایا کہ اگر کوئی چادر کے نیچے آنا چاہ رہا تھا تو رسول اکرم نے فرمایا جو چادر کے نیچے ہے وہ میرے اہل بیت ہے، جو چادر سے باہر ہے وہ میرے صحابہ تو ہو سکتے ہیں، وہ ہمارے ماننے والے تو ہو سکتے ہیں، لیکن اہل بیت میں شامل نہیں ہوں گے. اور جب یہ 5 تن پاک چادر کے نیچے اکٹھے ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کے اس نبی نے کیا فرمایا؟ کہا میرے اہل بیت وہ ہیں جو چادر کے نیچے ہیں. ادھر خدا کو جلال آیا. خدا نے حدیث قصہ کا خود راوی ہوتے ہوئے کہا انی ما خلقت سماء مبنیتم ولا ارضا مدیتم ولا قمرا منیرا ولا شمسا مزیتم ولا فلکا یدور ولا بحر یجری ولا فلک یسری الا فی محبت تحت القصہ. کہا میں نے چاند کو روانی عطا کی، میں نے دریاؤں کو روانی عطا کی، میں نے سورج کو ضیاء بخشی، میں نے چاند کو روشنی دی، میں نے ستاروں کو ضیاء بخشی. تو کس کے لیے؟ کہا اہل بیت کے لیے کہ جو 5 تن پاک چادر کے نیچے. تو عزیزان گرامی سمجھیے قرآن کو، اہل بیت کو سمجھنا ہمارے بس کی بات نہیں کہ ہم اہل بیت کو سمجھ جائیں. قرآن کو کھولیں، قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کریں، تب ہمارا رشتہ اہل بیت سے مضبوط ہوگا. نہیں تو شیعہ جہاں جہاں پر ہیں، حسینی جہاں پر ہیں، علی علی کرتے رہیں، حسین حسین کرتے رہیں، لیکن قرآن کے ساتھ ان کا رشتہ مضبوط نہ ہوا تو وہ حوض کوثر میں ساقی کوثر سے سیراب نہیں ہو سکیں گے. کیوں؟ کیونکہ ان دونوں کا آپس میں گہرا رشتہ ہے. قرآن اور اہل بیت کا آپس میں گہرا رشتہ ہے. اس رشتے کو سمجھنا ہے تو دونوں کو اکٹھا لے کر چلنا ہوگا. اور اہل بیت ایسی ہستیاں ہیں کہ جب قرآن کو دیکھا کہ قرآن کی تفسیر بھی رائے ہو رہی ہے، جب اہل بیت نے دیکھا کہ قرآن کے اوپر عمل نہیں ہو رہا، جب اہل بیت نے دیکھا کہ قرآن سے لوگ دور ہو رہے ہیں، جب اہل بیت نے دیکھا کہ لوگ قرآن نہیں پڑھتے ہیں، جب اہل بیت نے دیکھا کہ قرآن کا ترجمہ غلط ہو رہا ہے، تو درد قرآن رکھتے تھے. درد اہل بیت اسلام کا درد محسوس کرنے لگے. اسی لیے 5 تن پاک کی آخری کڑی جو تھی حسین ابن علی اس دنیا میں رہ گئے تھے. 4 تن تو پہلے ہی اس دنیا سے جا چکے تھے. اس 5ویں تن کے اندر دل کے اندر درد محسوس ہوا کہ قرآن کی آیتوں کے ساتھ کھیلنا یہ لوگ شروع ہو گئے ہیں، یہ تفسیر غلط کرنے لگ گئے ہیں. تو اس آخری 5 تن کے آخری تن نے کیا کیا؟ اپنے مدینہ جیسے شہر کو چھوڑ دیا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، یا حیدری، یا علی، محمد اکرم صلی اللہ حسین ابن علی نے قرآن کے درد کو سمجھا کہ قرآن اب اکیلا رہ گیا ہے، قرآن کی آیتوں کو جھٹلایا جا رہا ہے. تو حسین ابن علی نے مدینہ چھوڑا، اور مدینہ چھوڑ کر حسین ابن علی اس ڈوبتی ہوئی کشتی کو، اس ڈوبتی ہوئی ناؤ کو بچانے کے لیے، اس کشتی کو کنارے پر لانے کے لیے حسین ابن علی نے اپنی اولاد کی قربانیاں پیش کی. اپنی بہن زینب کا پردہ دیا، اور یہاں تک کہ اپنے 6 ماہ کے علی اصغر کو بھی راہ خدا میں قربان کر دیا. اور یاد رکھیے گا کہ آج 6 محرم کا دن ہو گیا ہے. 4 دن کا مہمان رہ گیا ہے زہرا کا لاڈلا. مظلوم کربلا 4 دن کے مہمان رہ گئے ہیں. عزیزان گرامی، حسین کے درد کو سمجھیے،
ہم سے یہ تھوڑی سی گرمی برداشت نہیں ہو رہی. اور کس طرح میرے مولا اپنی اولاد کو کربلا لے کر آئے ہوں گے اور جن کو یقین تھا کہ ہم واپس وطن نہیں جائیں گے. عزاداران حسین کا جب شب عاشور آئی نا، شب عاشور ہر ماں اپنے بچے کو لوری دے رہی تھی. ام لیلا علی اکبر کو کہتی تھی اے اکبر صبح سب سے پہلے اپنے بابا پر قربان ہو جانا. ثانیہ زہرا محمد سے کہتی تھی اے میرے لگتے جگر صبح اپنے ماموں پر پہلے قربان ہو جانا. قاسم کی ماں پروا قاسم کو گود میں لے کے کہتی تھی قاسم چاہے تیرا باپ اس دنیا میں نہیں ہے اور چاہے تو یتیم ہے، لیکن میں چاہتی ہوں صبح سب بیویاں اپنے بچوں کو قربان کرے نا تو تو اس قربانی سے پیچھے نہ رہنا. اور قاسم کہتا ہے اماں پروا اور یاد رکھنا چاہے میں یتیم ہوں، میں اس طرح سے اپنے چچا کے ساتھ وفا کروں گا کہ دنیا دیکھے گی کہ قاسم نے وفا کی تھی. ارے ادھر ایک ماں اصغر کو جھولے میں لٹا کر جھولے کی ڈوری بھی ہلاتی تھی اور کہتی تھی کاش اصغر تو جوان ہوتا. جو کہتی تھی کاش اصغر تو جوان ہوتا تو آج تیرے بابا کا منہ لگ جاتا. آنکھوں میں اشکیا دیکھ تیرے بابا کو پکار رہی ہے. ارے ہر ماں اپنے بچے کو میدان کربلا بھیجے گی. اے اصغر تو نادان ہے اور کاش جوان ہوتا. میں کہتی ہوں یقیناً اصغر نے ماں سے وعدہ کیا ہوگا ماں ایک ایسا وقت آئے گا چاہے میں چل نہیں سکتا، میں بول نہیں سکتا، لیکن میں اپنے بابا پر قربان ہو جاؤں گا. ارے ایسا ہی ہوا کہ روز عاشور کا دن طلوع ہوا. ارے تمام صحابہ نے اپنی قربانیاں پیش کر لی. عزاداران حسین اب جب حسین ابن علی نے دیکھا نظرن یمینا و شمالا، حسین کبھی دائیں دیکھتے تھے اور کبھی بائیں دیکھتے تھے اور دیکھ کر کہتے تھے اینا اینا عباس، اینا اینا قاسم، اینا اینا حبیب، اینا اینا علی اکبر، اور میرے شہسواروں کہاں چلے گئے ہو؟ اور تمہیں میں پکارتا تھا فوراً یا حسین پر لبیک کہتے تھے. اور آج دیکھو حسین پکارتا ہے، حسین پر غریبی آ گئی. آج میں پکارتا ہوں کوئی جواب نہیں دیتا. عزاداران حسین، حسین کبھی دائیں دیکھتے ہیں، کبھی بائیں دیکھتے ہیں، کبھی آسمان کی طرف نگاہ کرتے ہیں. ایک دفعہ حسین نے استغاثہ بلند کیا حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا. اور کوئی ہے مجھ غریب کی مدد کرنے والا، اور کوئی ہے مجھ حسین کے استغاثے پر لبیک ہے. ارے حسین نے استغاثہ بلند کرنا تھا. قرآن حسینی میں قیام میں قرآن بپا ہوا اور کوئی کہتا تھا یا حسین، کوئی کہتا تھا محمد، کوئی کہتا تھا علیہ. ارے استغاثہ بلند ہوا. حسین کے دیکھا کہ حسین کے خیموں سے صدائیں رونے کی بلند ہو رہی ہے. حسین خیمے میں آئے. جب خیمے میں آئے نا، خیمے میں آ کر پوچھتے ہیں بہن زینب کیا کوئی قضیہ ہو گیا؟ ثانیہ زہرا کہتی ہے نہیں بھیا حسین کوئی قضیہ تو نہیں ہوا، لیکن جب سے آپ نے استغاثہ بلند کیا ہے نا اصغر کو جھولے میں آرام نہیں آتا. حسین نے ماں رباب کی طرف جب دیکھا، اصغر کی ماں رباب اپنے بیٹے کو ہاتھ میں لے کر بہلا رہی تھی، لیکن اصغر خاموش نہیں ہوتا. ارے ام لیلا اٹھاتی ہے، اصغر خاموش نہیں آتا. ثانیہ زہرا گود میں لیتی ہے، اصغر خاموش نہیں ہوتا. عزاداران حسین فرماتے رباب اصغر کو مجھے تیار کر کے دو، میں قوم اشقیاء کے پاس جاتا ہوں. ارے شاید اس قوم کو ترس آ جائے.
असगर को तैयार करके दिया होगा। अरे हुसैन ने असगर को हाथों पर उठाया। दस्तूर जमाना है, छोटी छोटी औलाद वाली माएं बैठी है। अरे जब बाप भी बेटे को उठा कर जाए ना तो माँ कहती है गर्मी के मौसम में और इसके चेहरे को धूप से बचाना। अरे मेरा बेटा ज्यादा धूप बर्दाश्त नहीं कर सकता, इसको जल्दी घर लेकर आना। अरे इसको प्यास लगती है, नहीं मालूम रुबाब ने कितनी बातें हुसैन को की होगी। हुसैन अली असगर को लेकर कौमे अशकिया के पास आए। अरे जब कौमे अशकिया ने देखा कि हुसैन हमारी तरफ आ रहे, एक दूसरे से कहने लगे अरे देखो हुसैन कुरान लेके आ रहे और इसके कुरान को ना मानना। और इसके बाबा ने कुरान को झुटलाया था और ये खारिजी होके गए। मैं कहती हूँ कुरान पे ना था, लेकिन नाथ के कुरान का सूरा जरूर था। हुसैन को में अशकिया के करीब आए और आकर कहते तुम्हारी दुश्मनी मेरे साथ है, मेरे असगर को 2 घूंट पानी दे दो। चाहे कौम में अशकिया, अगर तुम्हें मेरी जबान पर यकीन नहीं है ना, जरा हुसैन कहते हैं कि असगर के चेहरे की तरफ निगाह करो। हुसैन ने असगर के चेहरे से कपड़ा हटाया, कौम अशकिया देख कर रोने लगी और फिसरे साथ से कहा कि इस बच्चे को पानी पिला दे, नहीं तो हम तेरे साथ जंग करेंगे। फिसरे साथ ने जब अपने आबाद की हालत को तब्दील होता हुआ देखा, उर्मिला की तरफ इशारा करना चाहा, उर्मिला की तरफ इशारा करके कहा इक्ता कलामुल हुसैन, हुसैन के कलाम को कटा कर दे। अरे उर्मिला ने तीर जोड़ा कमान में। अरे जब पहला तीर बरसाया और तीर लगा नहीं असगर के गलू पे, अरे तीर खता हो गया। दूसरा तीर फेंका, तीर खता हो गया। फिसरे साथ कहते हैं उर्मिला तू तो बड़ा तीर अंदाज है, आज तुझे क्या हो गया? कहा है फिसरे साथ बेशक मैं बहुत बड़ा तीर अंदाज हूँ, मैं तीर कमान में जोड़ता हूँ, लेकिन एक काले बुर्के वाली बीवी है और कहती है ना मार, और क्या तेरी औलाद नहीं है? मैंने दूसरा तीर जोड़ा, एक काले बुर्के वाली बीवी है जो मुझे कहती है ना मार, और मेरा असगर 3 दिन का भूखा है, और मेरा असगर 3 दिन का प्यासा है। उर्मिला ने तीसरा तीर जोड़ा और तीसरा तीर ऐसा था कि जो अरब के जमाने में जानवरों को नहर दिया जाता था, उर्मिला ने उस तलवार तीर से कमान में जोड़ने के बाद अली असगर की तरफ तीर फेंका और तीर हुसैन के हाथों को चीरता हुआ और अली असगर के गले को काटता हुआ तीर चला गया। अरे अली असगर एक कान से दूसरे कान तक ज़िबा हो गया। हुसैन ने अली असगर का खून हाथों में लिया, हाथों में लेकर हुसैन रोते हुए असगर का खून आसमान की तरफ फेंकना चाहा। आसमान से निदा आई हुसैन अली असगर का नाहक खून आसमान पर नहीं फेंकना और कयामत तक अल्लाह नहीं उगेगा। हुसैन ने असगर का खून जमीन पर फेंकना चाहा, जमीन से निदा आई असगर का खून जमीन पर न फेंकना और कयामत तक अल्लाह नहीं उगेगा। अल्लाह ताला ने हुसैन सुनेगी। हुसैन ने अली असगर के खून का क्या किया? हुसैन ने खून अपनी रीढ़ पर मलना शुरू कर दिया। हुसैन ने अपनी रीढ़ पर जब अली असगर का खून मला और हुसैन आए कयाम में हुसैनी की तरफ, अरे कयाम पर आए ना तो सोचा कि मैं वादा करके आया था कि मैं असगर को पानी पिला कर लाऊंगा। कहने की तरफ बढ़ते फिर एक कदम पीछे हटाते, फिर ख्याल आता है रुबाब को असगर दूं, फिर एक कहने से कदम पीछे हटाते। अरे जब अली असगर के बाबा ने ये कलमात अदा करते इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन
जीने के बड़े अरमान है, अरे तुम आपको पुरसा दीजिए गो। अली असगर को हुसैन ने हाथों पर लिया और हाथों पर लेकर सोचा कि मैं खयाम के पीछे असगर को दफना दूं और शायद ये पामाली से बचेगा। अदादाराने हुसैन अली असगर को क्या पामाली से बच सके। अरे जब हुसैन ने दफना दिया, अरे शाम गरीबा से पहले सब खेमों को आग लगी और सबके लाशों को पामाल करना चाहा। और जब पामाल करना चाहा, कहा कि एक छोटा बच्चा नजर नहीं को इन लईनों ने अली असगर की गर्दन को जुदा कर दिया। जरा इस चिल्ले के नजदीक आए और अपने बच्चों को गोद में लेकर सोचे, अरे रुबाब तरसती है अली असगर को लोरी देने के लिए। रुबाब तरसती है कि कब अली असगर इस दुनिया से अरे जन्नत में मुझे मिलेगा। और मेरे पास ये शीर कारी बचा था, मैं इसे भी तेरी राह में कुर्बान कर रहा हूँ। अली असगर को कुर्बान करते आज हम इमाम ज़माना से तजदीद ऐड करेंगी। अपने बच्चों को हाथों पे बुलंद करे और कहे और सब मिलकर के और वादा करे अपने वक्त के इमाम से और कहे या साहिब ज़मान, और मैं अपने बच्चे को आपके इनकलाब में नुसरत और मदद के लिए नजर कर रही हूँ और इसको आपने ज़हूर के लिए जो करीब है चुन लीजिए और मुझे सही माना में अपनी औलाद की तरबियत की तौफीक दे। ए मेरे मौला, हमारे बच्चों को तरबियत में सही करने की तौफीक दे। थोड़ा बुलंद आवाज से इमाम ज़माना को पुकार के लब्बैक या महदी, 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 लब्बैक या महदी। मातम हुसैन।